الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله صراط مستقيم برمنگھم سے ایک میگزین نکلتا ہے, اس کے اندر ایک واقعہ لکھا گیا تھا کہ ایک صاحب کی ولایت کا اور بزرگی کا بڑا شہرا تھا. حج کے موسم میں کبھی عرفات میں دکھتے, کبھی منا میں دکھتے, کہیں حج میں راستے میں دکھتے, جبکہ وہ حج نہیں گئے ہوتے تھے, اور بہت ساری کرامتیں ان کے ہاتھ سے ظاہر ہوتی تھیں. پاس میں آدمی بیٹھا ہوا ہے, ہاتھ بڑھاتے تھے, مٹھائی کا ڈبا ہاتھ میں آ جاتا تھا, اسے کھلا دیتے تھے. اس کرامتوں کا ظہور ہوتا تھا, بظاہر یہ کرامت تھی. جب وہ مر گئے, ان کو دفن کرنے کے بعد جب ان کے صاحبزادے گھر آئے تو ایک شخص نے ان سے ملاقات کی اور کہا کہ تمہارے ابا کیسے تھے؟ کہا بڑے نیک تھے, ان کی ولایت کا تو دور دور چرچا تھا, ان کے ہاتھ سے کتنی کرامتیں ظاہر ہوئیں. کہا کہ تم اسی طرح بننا چاہتے ہو؟ کہا کہ کیوں نہیں, اس طرح بن جاؤں تو میری قسمت. کہا کہ آؤ. کہا کہ کہاں؟ کہا کہ تمہارا ایک باغ ہے نا, بڑا گھنا باغ ہے. کہا کہ ہاں ہے. کہا کہ میرے ساتھ آؤ. باغ کے اندر دور آگے جب گئے تو دیکھا کہ ایک جگہ صاف کی ہوئی ہے اور بالکل مسلے کی شکل کی ہے, اور زمین جو ہے لیپی ہوئی ہے مٹی سے. کہا کہ دیکھ رہے ہوئے کیا ہے؟ کہا کہ یہ تو مسلہ جیسا دکھتا ہے, زمین کا یہ ٹکڑا. کہا کہ ہاں, یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہارا باپ میں آگے کھڑا ہو جاتا تھا اور مجھے سجدہ کرتا تھا, میں شیطان ہوں. چونکہ وہ ہر ہفتے مجھے سجدہ کرتا تھا, لہذا میں بعض چیزیں ایسی خرق عادت کے طور پر اس سے ظاہر کر دیا کرتا تھا. لوگ سمجھتے تھے کہ ولی تھا, در حقیقت وہ کافر تھا, مشرک تھا. اگر تم اسی طریقے سے بننا چاہتے ہو تو تم بھی مجھے آگے کھڑا ہوتا ہوں, مجھے سجدہ کر لو اور تم بھی اسی طریقے سے بن جاؤ گے, ویسی خرق عادت چیزوں کا ظہور تمہارے ہاتھوں سے بھی ہوتا رہے گا. کہا لا حول ولا قوت الا باللہ. پڑھنا تھا کہ وہ فوراً غائب ہو گیا. پتا یہ چلا کہ اس طریقے کا استدراج اور خرق عادت چیزوں کا ظہور اگر کسی کے ہاتھ سے ہو تو یہ مت سمجھو کہ وہ ولی ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ شیطان کا پجاری ہو اور اس کے دل کے اندر ایمان نہ ہو, بظاہر مسلمان ہو مگر وہ اندر سے کافر اور مشرک ہو, بددین ہو, مذہب بیزار ہو, اس کے دل میں ایمان کی روشنی نہ ہو, شیطان کی پوجا کی وجہ سے اس کے دل سے ایمان کی روشنی چھن گئی ہو. فلاں صاحب پگھلا ہوا تانبا پی گئے, فلاں صاحب کسی مردہ جانور کو زندہ کر دیے, یہ سب کرامت نہیں ہے. ضروری نہیں کہ یہ کرامت ہو. ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ جن کے ہاتھوں پر خرق عادت باتوں کا ظہور ہوتا ہے وہ عباد جن ہوں, عباد شیاطین ہوں, شیطان اور جن کے پجاری ہوں. آیت کریمہ کے ٹکڑا بتا رہا ہے کہ ہم میں سے بعض نے بعض سے بہت فائدے اٹھائے,
انسان نے شیطان کو سجدہ کیا اور شیطان نے اس کی بعض ضرورتیں پوری کر دی، لوگ اسے ولی سمجھتے رہے. آگے کفار اور مشرکین کی ایک حماقت بیان کی جا رہی ہے کہ کچھ پیداوار کا حصہ مشرکین اللہ کے لیے مخصوص کر دیتے تھے، مقرر کر دیتے تھے کہ پیداوار کا اتنا حصہ اللہ کے لیے. اچھا، پیداوار کا یہ حصہ جو مشرکین اللہ کے لیے نکالتے تھے، یہ مسکینوں کو جاتا تھا، مسکین لوگوں کو پیداوار کا وہ حصہ تقسیم کر دیا جاتا تھا. اور پیداوار کا ایک حصہ اپنے باطل معبودوں کے لیے انہوں نے مقرر کر رکھا تھا، اور ان کے معبودوں کے لیے پیداوار کا جو حصہ مقرر ہوتا تھا یہ مجاوروں کے پیٹ میں جاتا تھا، ڈائریکٹ مجاوروں کے پیٹ میں جاتا تھا. اور مجاوروں نے اسی وجہ سے ان کے دلوں میں، ان جاہلوں کے، یہ بات بٹھا دی تھی کہ دیکھو اللہ کے حصے میں اگر کمی بیشی ہو جائے تو کوئی مذائقہ نہیں، اس لیے کہ اللہ غنی ہے، اللہ بے نیاز ہے، لیکن اللہ کے پیاروں کے حصے میں کمی نہیں ہونی چاہیے. اس لیے کہ اللہ کے پیاروں کے حصے میں کمی اگر ہو گئی تو ان کے پیٹ کا کیا ہوگا، اس لیے کہ یہ پورا کا پورا حصہ معبودوں کے نام کا یہ مجاوروں کے پیٹ میں جاتا تھا. گویا آج جو نظر و نیاز کے نام پر جگہ جگہ کھڑاگ ہو رہے ہیں یہ کچھ نئے نہیں ہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس سے پہلے مشرکین بھی یہ کیا کرتے تھے. اللہ کا حصہ کم و بیش ہو سکتا ہے، کیوں بھائی؟ یہ اللہ بے نیاز ہے، اور اپنے معبودوں کے حصے میں کمی برداشت نہیں کرتے تھے، بیشی ہو جائے تو بہتر ہے، کمی نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ کون سی ٹیڑھی تقسیم ہے، میرا حصہ کم ہو جائے تو چلے گا، معبودوں کا حصہ کم نہیں ہونا چاہیے، اس کا مطلب میری محبت کم ہے. ان کے دلوں میں ان کے باطل معبودوں کی محبت بہت زیادہ ہے، یہ اس بات کو ثابت کرتی ہے. اس کے بعد زکوٰۃ کا ایک مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے. جو زکوٰۃ کھیت کے غلے کے اوپر فرض ہے، ایک زکوٰۃ تو ہوتی ہے جو سال بھر کے پورا ہونے کے بعد فرض ہوتی ہے. اگر کسی کے پاس 7.5 تولہ سونا ہو، 85 گرام سونا، تو 2.5% کے حساب سے نکال دیں. 52.5 تولہ چاندی ہو، نصاب ہے، ہو قیمت لگا کر 2.5% کے حساب سے نکال دیں. کسی کے پاس کھیتی ہے تو اس کے لیے سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ جیسے ہی فصل تیار ہو اللہ کا حصہ نکال دو. وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، پیداوار پر، زمین کی پیداوار کے اوپر سال گزرنا شرط نہیں ہے، پیسوں کے اوپر سال گزرنا ضروری ہے، سونے کے اوپر سال گزرنا ضروری ہے، چاندی کے اوپر سال گزرنا ضروری ہے، مگر کھیت کی پیداوار، زمین کی پیداوار کے اوپر سال گزرنا ضروری نہیں ہے. جیسے ہی کھیتی پکے فوراً اللہ کا حق نکال دو. وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق دے دو کھیت کی کٹائی ہی کے وقت، کھیت کٹے فوراً دے دو. کیسے، کتنا دینا ہے؟ اگر کھیت کو سینچا گیا ہے ٹیوب ویل سے، کنویں سے، بورنگ سے، تو 40واں حصہ نکالا جائے، 40واں حصہ. لیکن اگر کھیت بارانی پانی سے، آسمانی پانی سے سیراب ہوا ہے، تو 10واں نکالیا، اوش نکالیا، 10واں اور 40واں ہر فصل کے اوپر. یہ زمین کی پیداوار کا نصاب بتایا گیا ہے.
اتنا پیدا ہو تو دسواں یا چالیسواں نکالنا ہے. پانچ وسق, پانچ وسق میرا خیال ہے کہ 700 کچھ کلو, 750 کلو تک ہے شاید, 700 کچھ کلو تول لیا جائے کہ 700 کلو ہے یا نہیں ہے. 700 کلو سے زیادہ جو نصاب بیان کیا گیا ہے, پانچ وسق اس کو عربی میں کہا جاتا ہے. تو اس میں سے عشر نکال دیا جائے یا چالیسواں نکال دیا جائے. اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ کون سے جانور حلال ہیں, کون سے جانور حرام ہیں, کون سے پرندے حلال ہیں اور کون سے پرندے حرام ہیں. اس کے لیے ایک اصول ہے, اگر پرندہ زو مخلب ہے تو پرندہ حرام ہے, اور اگر جانور زو ناب ہے تو جانور حرام ہے. زو ناب کا مطلب کیا ہوتا ہے, زو مخلب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پرندہ زو مخلب ہو, مخلب کا مطلب پنجہ, کوئی پرندہ پنجے سے شکار کر کے پنجے سے کھاتا ہو تو وہ پرندہ حرام ہے. جیسے شکرا ہے, باز ہے, عقاب ہے, یہ پرندے چنگل سے پکڑتے ہیں اور چنگل سے شکار کرتے ہیں. تو چنگل سے شکار کرنے والے جتنے پرندے ہیں ان کو زو مخلب کہا جاتا ہے, پنجے والے پرندے. ایسے پرندے حلال نہیں ہیں, حرام ہیں, ان کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا. اور جانوروں میں زو ناب یعنی جو کچلی کے دانتوں سے پھاڑتے ہوں, جیسے شیر, چیتا, بھیڑیا, کتا, بلی, یہ سب جو ہے کچلی والے دانت رکھتے ہیں اور کچلی والے دانتوں سے یہ شکار کو پھاڑتے ہیں, ایسے جانوروں کو زو ناب کہا جاتا ہے. تو زو ناب جانور جو کچلی کے دانتوں سے پھاڑتے ہوں وہ ان کا کھانا حرام ہے, اور وہ پرندے جو پنجوں سے شکار کرتے ہوں ان کو زو مخلب کہا جاتا ہے, ایسے پرندوں کا گوشت کھانا جائز نہیں. ایک مسئلہ اور بتایا گیا کہ ویسے اللہ تبارک و تعالی نے خون کو تو حرام قرار دیا ہے, لیکن جہاں حرج ہو تو اتنا اللہ تبارک و تعالی نے جائز قرار دیا ہے. مثلا خون تو پورا کا پورا حرام ہے, یہ تو ہم مانتے ہیں نا, اس کا استعمال ناجائز ہے, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گوشت کے اوپر, ہڈی کے اوپر نقطے کی شکل میں, ڈراپ کی شکل میں جگہ جگہ خون لگا رہتا ہے. انسان اتنے خون سے بچ نہیں سکتا, چونکہ اس میں حرج تھا, لہذا اتنا خون جو گوشت کے اوپر معمولی لگا رہے, ہڈی کے اوپر لگا رہے, استعمال کر سکتا ہے. اس لیے کہ اس سے بچنا محال ہے. معمولی جو خون لگا رہتا ہے نا گوشت کے اوپر, ہڈی کے اوپر, اس سے کہاں تک بچے گا آدمی. لہذا اللہ تبارک تعالیٰ نے بندوں کی آسانی کے لیے اتنے خون کی اجازت دی ہے. ایک بات اور فرمائی گئی, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ, اگر اللہ چاہتا تو یہ اس کو نہ کرتے. بعض لوگ اپنی بدعمالیوں کے اوپر, اپنی بدکاریوں کے اوپر تقدیر کا حوالہ دیتے ہیں, تقدیر سے احتجاج کرتے ہیں. در حقیقت اپنی بدعملی کے اوپر اگر دیکھو کہ کوئی شخص تقدیر سے احتجاج کر رہا ہے, تقدیر کا حوالہ دے رہا ہے, تو جان لو کہ اس کا یہ عمل شیطانی عمل ہے. اس لیے کہ شیطان پہلا وہ گنہگار ہے جس نے گناہ کرنے کے بعد, اللہ کے حکم کی نافرمانی کرنے کے بعد تقدیر کا حوالہ دیا تھا اپنے اس گناہ کے اوپر. دیکھو یہ ایک عقیدے کا معاملہ ہے, عقیدے کا مسئلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کے تمام افعال پیدا کیے ہیں, تو اللہ خالق افعال ہے. چوری اسی نے پیدا کی ہے, زناکاری اسی نے پیدا کی ہے, سارے اچھے برے اعمال سب مخلوق ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں.
تو اللہ تمام افعال کا خالق اور بندہ تمام افعال کا کاسب، اللہ خالق افعال ہے اور بندہ کاسب افعال ہے. کیسے؟ بندہ جب کوئی نیک کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے اپنے اختیار سے، یہ کام کرنا چاہیے، جیسے ہی ارادہ کرتا ہے اللہ کی مشیت وہاں آ جاتی ہے، وہ کام بندہ کر لیتا ہے. دیکھو، بندے کا ارادہ ہوتا ہے تب اللہ کی مشیت ساتھ دیتی ہے، بندے کا ارادہ نہ ہو تو اللہ کی مشیت ساتھ نہیں دیتی. ایسے ہی بندہ برائی کا ارادہ کر رہا ہے تو ارادہ بندے نے کر لیا، اب مشیت ساتھ میں ہوتی ہے. بندہ پہلے ارادہ کرتا ہے، بعد میں مشیت آتی ہے، اس مشیت کی وجہ ہی سے کام کرتا ہے، اللہ کے چاہنے کی وجہ سے کام کرتا ہے. لیکن بندہ پہلے ارادہ کرتا ہے، یہ ارادہ اس کا ہوتا ہے، اللہ کا چاہنا اس کے ساتھ لگتا ہے تب بندہ کام کرتا ہے. لیکن چونکہ اس نے ارادہ کیا گناہ کا، اللہ کی مشیت اس کے ساتھ ہوئی، تو اس میں قصور کس کا ہے بولو؟ اللہ کے چاہنے کا نہیں، بندے کے ارادے کا. میں ایک مثال دوں، ایک لڑکا ہے، یہ ارادہ کر لیتا ہے کسی کو قتل کرنے کا، چھری اٹھاتا ہے، اس لیے کہ چھری ہی سے تو قتل کرے گا، چھری اٹھا لیتا ہے اور کسی کا قتل کر دیتا ہے. بولو، چھری ہی نے قتل کیا نا؟ قتل کس نے کیا؟ چھری نے کیا نا؟ چھری کا قصور ہے؟ چھری کو پھانسی دیں گے آپ؟ پھانسی کس کو دیں گے؟ جس نے ارادہ کیا تھا. حالانکہ قتل کس نے کیا؟ چھری نے کیا ہے، بندے نے تو ہاتھ نہیں لگایا، آدمی وہاں کھڑا ہوا، یہیں سے اس نے چاقو مار دیا، مر گیا ہو، بندے نے چھوا بھی نہیں اس کو. مارا کس نے؟ چاقو نے مارا، تو چاقو کو سزا دیں گے آپ؟ نہیں، بلکہ جس نے ارادہ کیا تھا بندے نے، بندے کو سزا دی جائے گی. ایسے ہی بندے نے ارادہ کر لیا، اللہ کی مشیت آ گئی، تو اللہ کی مشیت کا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ بندے کے ارادے کے اوپر گرفت ہوگی. یہ بندہ اگر گناہ کا ارادہ نہ کرتا تو مشیت لگتی ہی نہیں اس کے ساتھ، یہ نقطہ سمجھ لینا ضروری ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا، بندہ ارادہ کرتا ہے مگر اللہ کی مشیت نہیں ہوتی، بندہ نہیں کام کر پاتا ہے. اور ایک عقل مند آدمی فرق سمجھتا ہے دو چیزوں کے درمیان، ایک ہے آدمی چھت پر سے کود کر کے جان دے دے تو کیا کہیں گے اس کو؟ خودکشی کہیں گے نا، خود کود کر کے جان دے دے اس کو کیا کہیں گے؟ خودکشی. اور چھت پر چڑھا، پیر پھسل گیا، بلڈنگ سے گر گیا، مر گیا، اس کو خودکشی کہیں گے؟ بولیے آپ. دونوں چھت سے گرے ہیں، لیکن ایک گر کر کے مرا ہے اسے خودکشی کہا گیا، اور ایک گر کر کے وہیں سے مرا ہے وہ خودکشی نہیں ہے. اس لیے کہ جو آدمی اپنے ارادے سے گرا ہے اس کے اوپر پکڑ ہے، وہ خودکشی ہے، اس کے بارے میں منع کیا گیا، لا تقتلوا انفسکم، اپنے آپ کو قتل مت کرو، اس کے اوپر گرفت ہے. لیکن ایک آدمی وہیں سے، وہیں کھڑا ہوا تھا، پیر پھسل گیا، وہیں بلڈنگ سے گرا، اسی جگہ پر گرا جہاں پر اپنے ارادے سے خودکشی کرنے والا گرا تھا اور مر گیا تھا. دونوں میں فرق ایک عقل مند کر سکتا ہے. ایک ہے میں ہاتھ ہلا رہا ہوں اپنی مرضی سے، اور ایک ہے مجھے راشا ہو گیا ہے. دونوں میں فرق سمجھ میں آتا ہے؟ یہ جو ہل رہا ہے بغیر ارادے کے ہل رہا ہے، اور یہ جو میں کر رہا ہوں یہ ارادے کے ساتھ کر رہا ہوں، یہ دونوں حرکتیں ہاتھ کی ہیں. لیکن ایک عقل مند آدمی دونوں کا ہلنا الگ الگ سمجھتا ہے. یہ جو ہل رہا ہے یہ راشا ہے، یہ بلا ارادہ ہے، بلا اختیار ہے، اس کے اوپر پکڑ نہیں ہے. اور یہ جو میں ہاتھ ہلا رہا ہوں، دیکھو ہاتھ وہی سے ہی ہل رہا ہے، لیکن ایک میں ارادہ ہے، ایک میں ارادہ نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے اسی طرح میں نے حق کو باطل دونوں تمہارے سامنے رکھ دیے ہیں، ایک طرف عطر اور گلاب ہے اور دوسری طرف پیشاب. اب تمہیں اختیار ہے، چاہے پیشاب اٹھا کر کے اپنے کپڑے کے اوپر لگا لو، اور چاہے عطر و گلاب میں اپنی انگلی ڈبو کر کے اپنے کپڑے کے اوپر لگا لو، تمہیں اختیار ہے. ایک طرف حق ہے چاہے قبول کر لو، دوسری طرف باطل ہے چاہے اسے قبول کر لو، تمہیں اختیار دیا گیا ہے، ہم نے رکھ دیا ہے. عطر و گلاب کی شیشی ایک طرف، پیشاب ایک طرف، اختیار دے دیا گیا ہے کہ کپڑے پر کیا لگانا ہے تمہیں،
پیشاب لگانا ہے اختیار ہے، عطر و گلاب لگانا ہے اختیار ہے، ایک طرف حق ہے ایک طرف باطل ہے اختیار ہے، چاہے قبول کرو حق کو چاہے قبول کرو باطل کو، چاہے قبول کرو ایمان کو چاہے قبول کرو کفر کو، چاہے قبول کرو سنت کو چاہے قبول کرو بدعت کو، چاہے قبول کرو شرک کو چاہے قبول کرو توحید کو، اللہ تبارک تعالیٰ نے بندے کو اختیار دے دیا ہے. اور یہ اختیار تو انسان تو انسان جانور بھی سمجھتا ہے. عارف رومی نے بہت اچھی مثال دی ہے، کہتا ہے کہ کتے کو بھی معلوم ہے ایک نجس جانور کو کہ بندہ مختار ہے اپنے اختیار سے کام کرتا ہے. کس کو معلوم ہے؟ ایک بے زبان جانور کو، کتے کو بھی معلوم ہے، نجس جانور کو معلوم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک پتھر اٹھاتا ہے یہ بچہ، ایک بچہ پتھر اٹھاتا ہے اور کتے کو پتھر سے مارتا ہے، بتاؤ چوٹ کس نے پہنچائی؟ کتے کو. کتے کو چوٹ پہنچائی ہے پتھر نے، لیکن پتھر وہی کتے کے پاس گرتا ہے، کتا پتھر کو کاٹنے نہیں دوڑتا بلکہ بچے کو دوڑاتا ہے. اس لیے کہ جانور تک کو معلوم ہے کہ پتھر مجبور محض ہے، بندے نے اپنی اختیار سے کیا ہے یہ کام، لہذا پکڑو اس کو. پتھر گنہگار نہیں ہے، یہ جو لڑکا مار کر کے بھاگ رہا ہے اپنے ارادے سے اس نے یہ کام کیا ہے، پکڑو اس کو. تو کون مجبور ہے کون مختار ہے، یہ حقیقت تو انسان بلکہ ایک نجس جانور تک کو معلوم ہے. یہ ہے اللہ کی مشیت اور بندے کا اختیار، اس کو اچھی طرح سمجھ لیا جائے. ایک طرف نماز ہے، دوسری طرف آپ کا کاروبار ہے، اختیار ہے. آپ دکان میں اپنے کاروبار میں بیٹھے بیچتے رہیے سامان، یا آپ کو اختیار ہے آپ مسجد میں آ جائیں اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کریں، اچھے بن جاؤ تمہارا اختیار ہے، برے بن جاؤ تمہارا اختیار ہے، ولی بن جاؤ تمہارا اختیار ہے، اور سب سے بڑے شیطان بن جاؤ تمہارا اختیار ہے. یہ اور بات ہے، ارادہ تمہارا، مشیت بعد میں آتی ہے ہماری. مشیت نہیں آتی تو تم کوئی کام نہیں کر پاؤ گے، لیکن پہلے ارادہ کرتے ہو تب ہماری مشیت ساتھ لگتی ہے، یہ یاد رکھو ہمیشہ. یہ ہے مطلب مشیت کا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرُهُمْ. انہوں نے مشیت کا مطلب غلط لیا کہ اگر اللہ چاہتا تو وہ نہ کرتے، ارادہ تو تم نے کیا ہے نا، مشیت تو بعد میں لگی ہے. آگے دیکھو تین آیتیں ہیں، بڑی پیاری آیتیں ہیں، اللہ اکبر، بڑی پیاری آیتیں تینوں. پہلے وہ آیتیں پڑھ لیتا ہوں نا. قل تعالوا، تعالوا مس کم، آؤ. قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکوا بہ شیئا وبالوالدین احسانا ولا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقکم ویاہم ولا تقربوا الفواحش ما ظہر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها واذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله اوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه فلا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. یہ تین آیتیں. پہلی آیت میں پانچ احکام بیان ہوئے ہیں، دوسری آیت میں چار احکام بیان ہوئے ہیں، تیسری آیت کے اندر ایک حکم بیان ہوا ہے، کل مل کر کے کتنے ہوئے احکام؟ 10 نا، 10 ہوئے نا. پہلی آیت میں پانچ احکام بیان ہوئے، دوسری آیت کے اندر چار احکام بیان ہوئے، تیسری آیت کے اندر ایک حکم بیان ہوا، تو پانچ جمع چار جمع ایک برابر 10 کے، 10 کمانڈمنٹس، 10 کمانڈمنٹس، 10 احکام، احکام عشرہ. کعب ابن احبار کہتے ہیں کہ یہاں جو 10 احکام بیان کیے گئے بے نہیں، یہی احکام تورات میں تھے. اللہ کیا بات ہے، یعنی قرآن حکیم تورات کا جامع، انجیل کا جامع، زبور کا جامع، دنیا کے اندر جتنی کتابیں آسمان سے آئیں اللہ نے نازل فرمائی، قرآن حکیم کہتا میں سب کا مہیمن ہوں، سب کا نگراں ہوں. کون سی بات ملا دی گئی تھی بعد میں، اس کے اوپر بھی میری نگاہ ہے. اور قرآن کے اندر وہ خاص خاص احکام آ گئے ہیں
جو ان کتابوں کے اندر تھے. دیکھو پورے 10 کمانڈمنٹس آ گئے اس کے اندر, احکام عشرہ آ گئے جو تورات کے اندر تھے. پہلا حکم کیا تھا تورات کا جو یہاں ہے, وہ 10 احکام کیا تھے جو تورات میں تھے اور یہاں قرآن میں ان تین آیتوں کے اندر بیان کیے گئے 8ویں پارے میں. اللہ کے ساتھ کسی کو شرک نہ ٹھہرانا, شریک نہ ٹھہرانا, اس کے ساتھ شرک نہ کرنا, ایک. دوسرے, اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل مت کرنا. اللہ, اس لیے کہ ہم تم کو بھی روزی دے رہے ہیں اور انہیں بھی روزی دے رہے ہیں. فرماتا ہے نحن نرزقکم ویاہم, ہم تمہیں بھی روزی دے رہے ہیں ان کو بھی روزی دے رہے. آج سونوگرافی کرا کے دیکھ لیتے ہیں لڑکا یا لڑکی ہے, لڑکی ہوتی تو حمل ساقط کروا دیتے. اللہ اکبر, منع کیا گیا شرک کے بعد اس کا تذکرہ ہے. پہلا حکم, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. دوسرا حکم, وبالوالدین احسانا, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. تیسرا حکم, اولاد کو مفلسی سے قتل مت کرنا کہ میرے ساتھ رہ کر کے کھائے گی, کہاں سے کما کے لاؤں گا. تیسرے, یہ تو تین احکام ہو گئے. چوتھے, ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, ظاہری برائی اور باطنی برائی دونوں سے بچو. اور یہاں فاحشہ کا لفظ استعمال ہوا جس کی جمع فواحش ہے, یعنی جنسی برائیاں. یہاں ظاہری جنسی برائی کیا ہے, عورت لپسٹک لگا کر کے, غازہ لگا کر کے, پاؤڈر لگا کر کے, چست لباس پہن کر کے, بے نقاب لوگوں کے سامنے سے گزرے, یہ ہے ظاہری فاحشہ, منع کیا گیا. آج یہ سب تمدن جدید کے مفاخر ہیں, یہ تمدن جدید کے مفاخر ہیں, یہ بے حیائی, یہ اوریانی. بعض عورتیں ایسا لپسٹک لگائے رہتی ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بلی ٹوماٹو کیچپ کھا کر کے بھاگی ہو, ایسا لگائے رہتے. کیسے؟ جیسے کوئی بلی ٹوماٹو کیچپ کھا کر کے بھاگی ہو, ایسا لگائے رہتے. تو غازہ لگا کر, پاؤڈر پوت کر, سرخیاں لگا کر, بالوں کو عجیب اسٹائل سے بکھرا کر کے شانوں کے اوپر, اور بے نقاب سست لباس میں دعوت نظارہ دینا, یہ ہے ظاہری فاحشہ, منع کیا گیا اس. اور باطنی فواحش جو چھپ کر کے آدمی جنسی برائیاں کرتا ہے, منع کیا گیا, قریب بھی مت جاؤ. پانچواں حکم, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, ناحق کسی انسان کو قتل مت کرنا. اللہ اکبر. چھٹے پارے کے اندر فرمایا گیا انه من قتل نفسا بغیر نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا, جس آدمی نے ناحق کسی آدمی کو قتل کر دیا یا فساد سے قتل کر دیا تو اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا. انسانی جان کا اتنا زبردست احترام دنیا کی کسی کتاب کے اندر نہیں پائیں گے. ایک آدمی کو قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنا ہے, بھلا اسلام ٹیررزم کی اجازت کیسے دے سکتا ہے, دہشت گردی کی اجازت کیسے دے سکتا ہے, کہ بم باندھ کر کے کہیں بس کے اندر بیٹھ جاؤ, بس کے اندر بم رکھ دو, ٹرین کے اندر بم رکھ دو. کتنے معصوم لوگ مر جاتے ہیں, کتنے بوڑھے لوگ مر جاتے ہیں, بچے لوگ مر جاتے ہیں, ڈر کے مارے کوئی سفر نہیں کرتا, بس میں جلدی بیٹھتا نہیں ڈر کے مارے, ٹرین میں نہیں بیٹھتا کہ کہیں بم نہ رکھا ہوا. یہ دہشت گردی ہے. اسلام قطعاً اس کی اجازت نہیں دیتا. دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, ٹیررسٹ کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, اس لیے کہ قرآن کہتا ہے کہ ایک آدمی کا ناحق قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. ٹیررزم کی حمایت کیسے کر سکتا ہے اسلام, جہاں انسانی جان کا اتنا احترام ہو کہ ایک آدمی کا قتل ناحق پوری انسانیت کا قتل ہے. بچہ بم کی لپیٹ میں آ گیا مر گیا, کوئی عورت لپیٹ میں آ گئی بم کے مر گئی, یہ سب ناحق مارے گئے, یہ ان کی ہمت افزائی کیسے کر سکتا ہے اسلام. اسلام ٹیررزم کا مخالف ہے, دہشت گردی کا مخالف ہے. انسانی جانوں کا احترام جتنا قرآن میں ہے, جتنا شریعت محمدیہ میں ہے, اتنا احترام کسی اور مذہب کے اندر نہیں کیا گیا. لیکن بہت بڑا المیہ ہے یہ کہ جس مذہب کے ماننے والوں کی کتاب کے اندر انسانی جانوں کا اس قدر احترام کرنا بتایا گیا ہو, انہی کے اوپر یہ لیبل چسپاں کیا جاتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہے. مذہب تو اس کی تعلیم نہیں دیتا,
قرآن تو اس کی ہمت افزائی نہیں کرتا، حدیث اس کی ہمت افزائی نہیں کرتی۔ پانچ احکام ہوئے یہ پہلی آیت کے اندر، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل مت کرنا، ظاہری فواہش اور باطنی فواہش سے بچنا، ناحق کسی انسان کو قتل نہیں کرنا، یہ پانچ باتیں ایک آیت کے اندر۔ اچھا، دوسری آیت کے اندر چار باتیں، یتیم کے مال کو کھانا تو دور کی بات، ولا تقربوا مال الیتیم، مال یتیم کے قریب بھی مت جانا، یتیم کا مال مت کھانا، خطرناک قسم کا پیٹرول ہے یہ، پیٹ کے اندر ڈالے گی جہنم کی آگ دوری سے پکڑ لیتی اس کو، خطرناک قسم کا پیٹرول ہے یہ جو جہاز میں چلتا ہے، ڈیزل بھی نہیں ہے، خطرناک قسم کا پیٹرول ہے یہ۔ ولا تقربوا مال الیتیم، یتیم کے مال کے قریب بھی مت جانا، ایک۔ دوسرے، واؤف الکیل والمیزان بالقسط، دھندا کر رہے ہو نا، تجارت کر رہے ہو نا، پیسہ پورا لو تو ناپ پورا دو، یہ کیا کہ پیسہ پورا لو ناپ تول کم کرو، واؤف الکیل والمیزان بالقسط لا نکلف نفسا الا وسعها، واذا قلتم فعدلوا، اور جب بولو تو انصاف بولو چاہے تمہارے خلاف ہی جاتا ہو۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی دیکھتا ہے کہ اگر میں حق بول دیتا ہوں، انصاف کی بات کہہ دیتا ہوں تو میرے مفاد کے اوپر ضرب پڑے گی، قرآن حکیم کہتا ہے تمہارے مفاد کے اوپر ضرب پڑ رہی ہو تو پڑے، بولو عدل، بولو انصاف کی بات بولو، وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى، اگرچہ قریبی لوگ اس کی عزت کے اندر آتے ہوں، وہ بِعَهْدِ اللَّهِ اَوْفُوا، اور اللہ کے عہد کو پورا کرو، کوئی وعدہ کر لو تو اس کو پورا کرو۔ کتنے ہو گئے؟ دوسری آیت کے اندر یہ چار احکام، پانچ اور چار نو۔ آخری حکم دیکھیں بڑا پیارا ہے، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، آخری آیت یہ بتا رہی ہے کہ تقلید چھوڑ دو، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ میرا راستہ ہے، اسی کا نام صراط مستقیم ہے، تو اسی صراط مستقیم کو جو میرا راستہ ہے اسی کی اتباع کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، دیگر جو راستے ہیں ان کی اتباع نہ کرو، منع کر دیا گیا تقلید سے، راستہ ایک ہے اسی کے اوپر چلو، پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ صرف رسول کے راستے پر چلنا ہے۔ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہاں یہ کہا گیا کہ اے میرے رسول یہ بول دو کہ یہ میرا راستہ ہے، رسول نے فرمایا میرا راستہ، ایک جگہ فرمایا صراط اللہ الذی، اللہ کا صراط، اللہ کا راستہ، اس کا مطلب جو رسول کا راستہ وہی اللہ کا راستہ ہے، اگر کوئی آدمی رسول کے راستے پر چلتا ہے دیگر راستوں کو چھوڑ کر کے تو در حقیقت وہ اللہ کے راستے پر چل رہا ہے۔ یہ ٹین کمانڈمنٹ میں سے، احکام عشرہ میں سے دسوں احکام جو تورات کے تھے، یہاں ان تین آیتوں کے اندر یکجا کر دیے گئے، اکٹھا کر دیے گئے۔ قرآن کتنا جامع ہے اور قرآن کس قدر حیرت انگیز کتاب ہے، پورے تورات کا خلاصہ آ گیا تین آیتوں کے اندر۔ اس کے بعد بہت عجیب بات کہی جا رہی ہے، اللہ نے فرمایا فرشتوں سے جس میں شیطان بھی تھا سجدہ کرو آدم کو، تمام فرشتوں نے سجدہ کر لیا، ابلیس کھڑا رہ گیا، اللہ کو معلوم تھا یہ متکبر ہے سجدہ نہیں کرے گا، اس کے تکبر کو فرشتوں کے اوپر وعدے کرنے کے لیے اللہ نے یہ سجدہ کروایا تھا آدم کے لیے۔ جب اس نے نافرمانی کی تو اللہ نے پوچھا ما منع کا اللہ تجد اذا امرتک، جب میں نے حکم دیا تھا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ یہاں اذا امرتک کا جملہ قابل غور ہے، یعنی تجھے یہ نہیں دیکھنا تھا کہ سجدہ کس کے لیے کیا جا رہا ہے، تجھے یہ دیکھنا تھا کہ حکم کس کا ہے۔ اللہ اکبر، اگر اللہ حکم دے کہ فلاں کو سجدہ کرو، کر لو، اس لیے کہ حکم دیکھنا ہے، یہ نہیں دیکھنا کہ کام کیا ہے، ہمیں تو حکم دیکھنا ہے، کیا کرنا ہے وہ نہیں دیکھنا ہے، یہ دیکھنا کہ حکم کس کا ہے۔ اذ امرتک، جب میں نے حکم دیا تھا تو تُو نے انکار کیوں کیا، کس چیز نے تجھ کو روکا؟ ما منع کا اللہ تجد اذا امرتک، تو کہنے لگا انا خیر من، میں اس سے بہتر، میں آدم سے بہتر،
دلیل دے رہا ہے کیسے خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں مٹی سے, آگ جلاؤ تو اوپر جاتی ہے, مٹی کو پھینکو تو اوپر سے نیچے آ جاتی ہے, تو مٹی کی فطرت میں سرشت میں پستی ہے اور آگ کی فطرت میں بلندی ہے, میں بلند ہوں, میری اصل بلند ہے, میں اس کی فرا ہوں, لہذا میں بھی بلند ہوں. اللہ فرماتا ہے یہ قیاس غلط ہے, اس لیے کہ جس کی اصل صحیح ہو ضروری نہیں کہ فرا بھی صحیح ہو, جس کی اصل صحیح ہو اصل اچھی ہو ضروری نہیں کہ اس کی فرا بھی نیک ہو اور اچھی ہو. حضرت نوح علیہ السلام کی مثال سامنے ہے, اصل اچھی ہے کہ نہیں, حضرت نوح بیٹا جو انہی کی فرا ہے کتنا بڑا بدماش تھا. اور یہ ضروری نہیں کہ اصل خراب ہو تو فرا خراب ہو جائے. ابراہیم کے باپ آزر مشرک اور کافر اور بیٹا اللہ کا خلیل ہے. دیکھو اصل خراب ہے لیکن فرا اچھی ہے, اور حضرت نوح کیا اصل اچھی ہے فرا خراب ہے. لہذا شیطان کا یہ قیاس کرنا کہ میری اصل آگ ہے اور میں آگ کی فرا ہوں, تو اگر اصل اچھی ہے تو فرا بھی اچھی ہوتی ہے, یہ قیاس بالکل درست نہیں ہے. نیز یہ قیاس یوں بھی غلط ہے کہ ٹھیک ہے آگ بلندی چاہتی ہے, تو نے اسی کو خالی دیکھا کہ آگ اوپر جاتی ہے, تو نے یہ نہیں دیکھا کہ اللہ نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا. کتنی بڑی فضیلت ہے, اللہ نے فرمایا خلقتہ بیدی, میں نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, یہ فضیلت نہیں دیکھی شیطان نے. ٹھیک ہے آگ بلندی چاہتی ہے, لیکن جس کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہو وہ آگ سے کتنا بلند ہو سکتا ہے اندازہ لگاؤ, جس کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہو. فضیلت تو یہی ظاہر ہو گئی, یہ آدم کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے, آگ کے بارے میں نہیں کہا میں نے فرشتوں کو یا فلاں کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, ایسا نہیں ہے. خلقتہ بیدی, میں نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, فضیلت ظاہر ہو گئی. اور دوسرے یہ دیکھو کیسے کہتے ہو کہ مٹی آگ کے مقابلے میں کم تر ہے, آگ کے مقابلے میں مٹی کم تر ہے, نہیں مٹی افضل ہے آگ سے. کیسے, آگ میں گیہوں ڈال دو گیہوں اگنے لگے گا, اس میں سے جتنے دانے ڈالو گے سب جل جائیں گے, اور وہی دانے مٹی کے اندر ڈال دو تو ایک دانے سے 100 دانے 700 دانے دیتی ہے, افضل کون ہوا؟ مٹی آگ, آگ میں گیہوں کے دانے ڈال دو جو دانے آپ نے ڈالے ہیں وہ بھی نہیں ملیں گے, اور مٹی اللہ اکبر مٹی میں وہی دانے ڈال دو تو ایک دانہ ڈالو گے نا تو 100 دانے دیتی ہے, 700 دانے تک دیتی ہے مٹی, افضل کون ہوا آگ یا مٹی؟ عقل بھی کہتی ہے کہ مٹی افضل ہے آگ سے. یہاں ایک چیز اور قابل غور ہے, جب اللہ نے اس کو رات درگاہ کیا تو کیا کہنے لگا, بڑی بے حیائی اور بڑی ڈٹائی اور بڑی بے شرمی کے ساتھ, تو نے اس کی وجہ سے مجھے رات درگاہ کیا, ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین, میں اب آدم کی اولاد کے آگے سے حملہ کروں گا, آگے سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, دائیں سے آؤں گا, بائیں سے آؤں گا, آگے سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, دائیں سے آؤں گا, بائیں سے آؤں گا, اس کا کیا مطلب؟ آخرت کے راستے سے آؤں گا, دنیا کے راستے سے آؤں گا, نیکی کے راستے سے آؤں گا, برائی کے راستے سے آؤں گا. یہ ہے چار طرح سے آنا, چار راستوں سے آنا, آگے سے آنا, پیچھے سے آنا, دائیں سے آنا, بائیں سے آنا, چار ہو گئے نا. کیا مطلب؟ آخرت کی طرف سے آؤں گا, دنیا کی طرف سے آؤں گا, نیکی کی طرف سے آؤں گا, برائی کی طرف سے آؤں گا. کیسے؟ آخرت کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کروں گا, دنیا کی رغبت دلاؤں گا, نیکی سے نفرت دلاؤں گا, نیکی کر لے گا تو تجھے نیکی پر مغرور بنا دوں گا, اور برائیوں کی لذت بتاؤں گا. تو برائی کی طرف سے بھی آؤں گا, نیکی کی طرف سے بھی آؤں گا, آخرت کی طرف سے بھی آؤں گا, دنیا کی طرف سے بھی آؤں گا. کیا مطلب؟ آخرت کی طرف سے آؤں گا یعنی آخرت کے بارے میں شک و شبہ پیدا کروں گا, اور دنیا کی طرف سے آؤں گا دنیا کی لذتیں بتاؤں گا, اور نیکی کی طرف سے آؤں گا یعنی نیکی سے نفرت دلاؤں گا, اور اگر نیکی کر لے گا نا تو نیکی پر مغرور بنا دوں گا, اے میں نے کتنا بڑا کام کیا, اور برائی کے راستے سے آؤں گا یعنی برائی کی لذت بتاؤں گا.
تو برائی کے اندر لذت کتنی ہوتی ہے. تو چار راستے سے حملہ کروں گا, اللہ اکبر, چار راستے سے شیطان حملہ کر رہا. کتنا محتاط ہو کر کے, کتنا کیئرفل ہو کر کے ہمیں قدم رکھنا ہے معلوم ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے لباس اتارا ہے, یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوواتکم وریشا ولباس التقوى ذلک خیر. لباس دو قسم کا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے لباس جو جسم کو ڈھانک لے, اور ایک ہوتا ہے لباس جو دل کو ڈھانک لے. اے کیا بات ہے, کیا ایک لباس ہوتا ہے جو بدن کو ڈھانک لے اور ایک لباس ہوتا ہے جو دل کو ڈھانک لے, یہ کیسا لباس ہوتا ہے؟ اچھا یہ بتاؤ لباس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ جمال نا, لباس کا مطلب جمال. ایک آدمی ننگا گھوم رہا ہو کیسا لگتا؟ اچھا دکھتا کیا؟ اور لباس پہن لے تو کتنا خوبصورت دکھتا. اس کا مطلب ہے لباس جمال عطا کرتا ہے, خوبصورتی عطا کرتا ہے. تو ایک لباس ہوتا ہے ظاہری, پہن لے آدمی تو اچھا لگے, اور ایک لباس ہوتا ہے روح کا. قرآن حکیم نے بتایا کہ دو قسم کے لباس ہوتے ہیں. وہ آیت پڑھتا ہوں, یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوی ذلک خیر. ایک لباس ہوتا ہے تقوی کا, اگر دل کو پہنا دو وہ لباس تو دل خوبصورت ہو جائے. اور اگر دل کو تقوی کا لباس نہ پہنا جائے دل ننگا ہو جاتا, بدن کو جیسے لباس نہ پہنا جائے تو بدن اچھا نہیں لگتا ننگا ہو جاتا. ایسے ہی کپڑا پہننے سے آدمی کو جمال ملتا ہے, تقوی کا لباس دل کو پہنا دو. اچھا ایک بات اور کہ کپڑا پہننے سے آدمی کے اویو ڈھک جاتے ہیں, جگہ جگہ یہاں داغ ہوں, جگہ جگہ اسکارس وغیرہ ہوں, آدمی دیکھے تو کراہت کرے. کپڑا ان عیبوں کو چھپا لیتا ہے, کپڑے کا ایک کام یہ بھی عیبوں کو چھپا لیتا ہے. ایسے ہی دل کو تقوی کا لباس پہنا دو کہ دل کو اخلاقی عیوب سے محفوظ کر دے, چھپا لے اخلاقی عیوب. دو قسم کے لباس, لباس کیسا ہونا چاہیے؟ دو مقاصد اس کے, ایک تو تم اچھے لگو اور دوسرے لباس ساتر ہو. ساتر کا مطلب بدن کے نشے و فراز نہ دکھائی دیں, آگا کہیں جا رہا ہے پیچھا کہیں جا رہا ہے ایسا نہیں, ڈھک جانا چاہیے پورا بدن. لباس کا ایک مقصد ساتر, اور دوسرا ایسا لباس نہیں لنگی پہن لو کھینچ لو عجیب طریقے سے لباس پہن لو, نہیں اچھے لگو ایسا پہنو. تو لباس کے دو مقاصد, ایک تو یہ کہ ساتر ہو, بدن کے اعضا چھپ جائیں, جو اعضائے شرم ہے وہ چھپ جائے, اور دوسرے اچھے لگو ایسا لباس پہنو. اور اس کے بعد حدیث میں بتایا گیا کہ اور بھی شرائط ہیں اس کے, تخنے سے نیچے نہ ہو, گیروئے رنگ کا نہ ہو, اسراف نہ ہو, ہزار روپے کا, پانچ ہزار روپے کا, دس ہزار روپے کا کپڑا پہنا, اسراف نہ ہو بیجا. اسی طریقے سے غرور کا لباس نہ ہو. یہ شرائط لباس کے اندر ہے. تو ایک لباس بدن کا اور ایک لباس دل کا. دل کے لباس کا نام کیا ہے؟ لباس تقوی. اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ ابھی تو جن اور شیاطین نہیں دکھ رہے ہیں لیکن وہ تمہیں دکھ رہے ہیں, وہ تمہیں دیکھ رہے ہیں, تم انہیں نہیں دیکھ رہے ہو, لیکن انہو یراکم وہ قبیلو, ان کا پورا قبیلہ اور وہ سب تمہیں دیکھ رہے ہیں. ابلیس بھی تم کو دیکھ رہا ہے اور اس کا پورا قبیلہ تمہیں دیکھ رہا ہے, تم انہیں نہیں دیکھ پا رہے ہو. قیامت کے دن دیکھیں گے ایک دوسرے کو. اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ ان الذين كذبوا باياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط. کہ جو لوگ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں اور تکبر کرتے ہیں, جب ان کی روح نکالی جائے گی, ان کی روح کو لے کر کے فرشتے جب آسمان کی طرف چلیں گے تو ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور یہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے, یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے چلا جائے. اونٹ سوئی کے ناکے سے چلا جائے, اونٹ سوئی کے ناکے سے نہیں جا سکتا ہے, لوگ جنت میں داخل نہیں سکتے. تعلیق المحال بالمحال. اچھا فرشتے جب روح نکالتے ہیں, روح نکالنے کے بعد آسمان کی طرف صعود کرتے ہیں, اڑتے ہیں لے کر کے, اگر ناپاک روح ہے تو آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے. فرشتے کیا کرتے ہیں؟ فوراً اس کو پھینک دیتے ہیں. اب یہ روح قبر کے اندر آ جاتی ہے, قبر کے اندر آ گئی. قبر کے اندر جیسے ہی روح آئی, ادھر منکر نکیر پہنچے, آزمائش شروع, تین سوالات. اگر تین سوالات کے جوابات نہیں دے سکے یہ بدکار لوگ تو ان کو اٹھا کر سجین میں ڈال دیا جاتا ہے. سجن مانے قید خانہ, سجین اسی قید خانے کو کہتے ہیں.
قرآن حکیم میں ایک جگہ فرمایا گیا کَلَّا اِنَّ كِتَابَ الْفُجَّارِ لَفِي سِجِّينَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينَ كِتَابٌ مَرْقُومٌ. اب جیل خانے میں ان کی روح ڈال دی گئی ہاں؟ اور جتنے لوگ مرتے ہیں وہاں جیل خانے کے اندر ایک کتاب رکھی ہوئے, سب کے نام لکھے ہوئے ہیں, سب کے نام لکھے ہوئے, کتاب ہے وہ. کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے؟ سب کے نام, آدم علیہ السلام سے لے کر کے قیامت تک پیدا ہونے والے تمام لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں, اس وجہ سے وہ کتاب ہے. اور نمبر لکھا ہوا ہے, کون سے نمبر پہ حضرت آئے ہیں یہ اب مر کر کے, وہ نمبر ڈال دیا جاتا ہے اور وہیں پر یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ آ گئے ہیں, یہ روح آ گئی ہے, اور وہیں پر اس کا جو نام اعمال ہے رکھ دیا جاتا ہے. قیامت کے دن وہیں سے وہ نام اعمال لایا جائے گا اور اس کے سامنے کھول دیا جائے گا کہ پڑھ. یہ ہے سجین کا معاملہ, بدکار روحوں کا معاملہ. اور اگر نیک روح ہے تو اس کے لیے آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, فرشتے اس کا استقبال کرتے ہیں, اللہ جہاں تک چاہتا ہے اس روح کو لے جاتا ہے, پھر واپس کرواتا ہے, اور پھر اس کے بعد علیین کے اندر ان کو پہنچا دیتا ہے. علیین آسمانوں کے اندر کہیں ہے اور سجین کہاں ہے؟ زمین کی تہوں کے اندر کہیں, ڈیپ اینڈ ڈیپ اینڈ ڈیپ کہیں ہے. علیین اگر بلندی پر ہے تو سجین پستی میں. جہنم ایک قید خانہ ہے, جیل. جیل میں جاتے ہی پہلے کیا کیا جاتا ہے؟ پہلے کپڑا دیا جاتا ہے جیل کا, اور اوڑھنے کے لیے ایک پھٹا وٹا کمبل دے دیا جاتا ہے, پھٹی وٹی چادر دے دی جاتی ہے جس میں کھٹمل بہت ہوتے ہیں. ہاں, کہاں کون دھلتا ہے, کون کیا کرتا ہے, مچھر کتنے ہوتے. اللہ فرماتا ہے یہ جب جہنم میں آئیں گے تو ان کو سب سے پہلے بسترا دیا جائے گا اور اس کے بعد ایک چادر دی جائے گی. یہ بستر کیسا ہوگا اور یہ چادر کیسی ہوگی؟ اللہ فرماتا ہے لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش, ان کا بستر آگ کا اور ان کی چادر آگ کی. غاشیہ معنی ڈھانپ لینے والی یعنی چادر, اور مہاد معنی بستر. لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش, ان کو جو بستر دیا جائے گا وہ آگ کا, ان کو جو چادر دی جائے گی وہ آگ کی. اللہ. اور پھر کھانا کیا دیا جائے گا وہ آگے چل کر کے بات کریں گے, ابھی تو بسترے کی بات آئی اور اوڑھنے کی بات آئی, یہ دونوں آگ کے, بستر بھی آگ کا اور چادر بھی آگ کی. رہ پائے گا آدمی ایک سیکنڈ؟ اللہ اکبر. پناہ مانگو اس خوفناک قسم کی آگ سے. آدمی معمولی آگ برداشت نہیں کر سکتا, جہنم کی آگ کو برداشت کرنے کی طاقت کس کے اندر ہے؟ ساری ہیکڑی ہوا ہو جائے گی وہاں. یہاں آدمی کچھ بھی بن لے وہاں ساری ہیکڑی ہوا ہو جائے گی منٹ بھر میں. اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ کیا گیا. کبھی یہ کہا گیا کہ حضرت شعیب علیہ السلام مدین کی طرف بھیجے گئے, کبھی یہ کہا گیا کہ اصحاب ایکا کی طرف بھیجے گئے, کبھی یہ کہا گیا اصحاب الرس کی طرف بھیجے گئے, کنویں والوں کی طرف. اور تین عذابات کا تذکرہ آتا, رجفہ یعنی زلزلہ, سائحہ یعنی چیخ, اور اسی طرح زلہ یعنی وہ بادل جو آیا تھا پانی برسنے کے بجائے آگ برسنے لگی تھی. تو کبھی کہا جا رہا ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام مدین کی طرف بھیجے گئے, کبھی جو کہا جا رہا ہے کہ اصحاب ایکا کی طرف بھیجے گئے, ایکا معنی جھاڑی, اور کبھی کہا گیا کہ اصحاب الرس یعنی کنویں والوں کی طرف بھیجے گئے, اور تین عذابوں کا تذکرہ ہے. حقیقت یہ ہے کہ ایک قوم جب ہلاک ہوئی جو ناپ تول میں کمی کرتی تھی تو پھر دوسری قوم کی طرف بھیج دیے گئے, پھر تیسری قوم کی طرف بھیج دیے گئے. یعنی ایک ہی نبی مدین بھی گیا, اصحاب الایکا کی طرف بھی گیا اور اصحاب الرس کی طرف بھی گیا, اور تینوں قوموں کے اوپر الگ الگ عذاب آتا ہے. ایک قوم کے اوپر رجفہ یعنی زلزلے کا عذاب آیا, اور ایک قوم کے اوپر چیخ کا عذاب آیا. کسی فرشتے نے چیخ ماری, کانوں کے پردے پھٹ گئے, دل کی دھڑکنیں رک گئی, دل پھٹ گئے اور سب مر گئے. اور ایک قوم کے اوپر گرمی, میرا خیال ہے کہ یہ جھاڑیوں میں رہتے تھے, ٹھنڈک بہت زیادہ تھی, اصحاب الایکا ٹھنڈک بہت زیادہ تھی ان کے ایریے میں. اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے وہ ٹھنڈی جگہ کے اوپر گرمی پیدا فرما دی. اب گرمی اتنی بڑی کہ گھروں میں سے لوگ نکل کر کے باہر آ گئے, باہر بھی سکون نہیں مل رہا ہے, کہنے لگے چلو جنگل میں چلتے, وہاں پیڑ ہیں, پھل پھول ہیں, ہوا لگے گی, ذرا سکون ملے گا.
جب ساری قوم جنگل میں آ گئی ایک وادی میں جمع ہو گئی تب وہاں سے ایک بادل چلتا ہے، اللہ کا عذاب بھی کیسا ہوتا ہے، ایک بادل چلتا ہے ادھر سے، بہت خوش ہو جاتے ہیں، ناچنے لگتے گانے لگتے کہ ارے یہ بادل آ رہا ہے، فلما راہ عارضم مستقبل اودیتم، دیکھا کہ ایک بادل ان کی وادیوں کی طرف آ رہا ہے، عارض معنی بادل، کلاؤڈ، بادل آ رہا ہے، مستقبل اودیتم ان کی وادیوں کی طرف آ رہا ہے، خوش ہو گئے، ناچنے گانے لگے، کہا ھذا عارض ممطرنا، یہ بارش والا بادل ہے، یہ بادل آ رہا ہے، ممطرنا ہمارے اوپر برسنے والا ہے، اور جب اس بادل نے ان کو چاروں طرف سے گھیر لیا، پوری وادی کو کور کر لیا، تو بجائے پانی کے آگ برسنے لگی اور سارے کے سارے لوگ تڑپ کر مر گئے۔ یہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کے بارے میں آخر میں بیان تھا آٹھویں پارے کے، یہ آٹھویں پارے کا خلاصہ تھا جو پیش کیا گیا، اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله۔ لیل میں پڑھے گئے دسویں پارے کا خلاصہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ پارے کی ابتدا میں یہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالی نے اسلام کی پہلی لڑائی بدر میں مسلمانوں کو ان کی قلت تعداد اور بے سر و سامانی کے باوجود فتح عنایت فرمائی اور وہ مظفر و منصور ہوئے۔ قلت تعداد میں رہتے ہوئے بے سر و سامان ہوتے ہوئے باطل کی کثیر تعداد کے اوپر غلبہ حاصل کرنا، یہ اس بات کی دلیل تھا کہ مسلمان حق پر ہیں۔ اس دلیل کو دیکھتے ہوئے اب جو چاہے وہ دلیل کے اوپر ہلاک ہو یا جو چاہے دلیل کے اوپر زندہ رہے۔ اللہ تعالی نے ایک دلیل پیش کر دی۔ میدان بدر میں مسلمانوں کی تعداد 309 یا 313 تھی، کافروں کی تعداد تقریباً 1000 تھی۔ مسلمان قلیل تعداد میں تھے، بے سر و سامان تھے، اور کافر پوری تیاری، پورے جنگی ساز و سامان کے ساتھ آیا ہوا تھا۔ باطل کی اس فوج کا کمانڈر مکہ کا سردار ابو جہل تھا۔ ان 313 مسلمانوں کو جب یہ معلوم ہوا کہ ہمیں 1000 کے لشکر جرار سے مقابلہ کرنا ہے، تو فطری طور پر بتقاضائے بشریت گھبرا گئے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال میں ان کی اس حالت کا نقشہ کھینچا ہے کہ یہ میدان بدر میں اس طرح جا رہے تھے، کانما یساقون الی الموت، جیسا کہ انہیں
موت کی طرف ہکالا جا رہا ہو. کانما یساقون الی الموت, گویا کہ انہیں موت کی طرف ہکالا جا رہا ہو. اس موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کی مدد فرمائی. چوتھے پارے کے اندر فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, تم بڑے کمزور تھے, اس کے باوجود اللہ تعالی نے میدان بدر میں تمہیں فتح و نصرت سے نوازا. یہ فتح و نصرت کس انداز کی تھی, دسویں پارے کے شروع میں وہ انداز بتایا گیا. آمنے سامنے حق و باطل کی فوجوں کے آنے سے پہلے کہ باطل اگر یہ دیکھ لے کہ مسلمانوں کی تعداد زیادہ تو وہ بھاگ جائے گا, اور اس مقام پر اللہ تبارک و تعالی کا منشا یہ تھا کہ کفر کی طاقت کو اچھی طرح توڑ دیا جائے, دونوں نہ بھاگیں. لہذا دونوں کی نگاہوں میں ایک دوسرے قلیل ہی تعداد میں نظر آ رہے تھے. ایک مہربانی اللہ تبارک و تعالی کی اور ایک فضل و کرم اس کا یہ ہوا. اور جیسے ہی دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں, ایک دوسرا کرم اللہ کا یہ ہوا کہ کافروں کی نگاہوں میں مسلمانوں کی تعداد زیادہ دکھائی دینے لگی اور مسلمانوں کی نگاہوں میں کافروں کی تعداد تھوڑی دکھائی دینے لگی. اس طرح کافروں کے لشکر کے اوپر ہیبت طاری ہو گئی کہ مسلمان کتنے زیادہ ہیں اور یہ زیادتی کیسے انہیں دکھائی دینے لگی. بتایا گیا کہ پہلے اللہ تبارک و تعالی نے 1000 فرشتوں کے نازل کرنے کا وعدہ فرمایا, پھر 3000 فرشتے نازل ہوئے. کافروں کا ارادہ میدان بدر میں لڑنے کا نہیں تھا, یہ تو ان کو سولی پر چڑھانے والا شیطان تھا, نہیں تو ابو جہل کے لشکر میں کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ مقصد تو حاصل ہو گیا نا, ہم جس مقصد کے لیے آئے تھے مقصد کیا تھا. ابو سفیان جو قافلہ تجارت کا لے کر آ رہے تھے وہ بحفاظت نکل گیا ہے, مسلمان اس قافلے کو پکڑ نہیں پائے. تبارک تعالی ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ, شیطان نے ان کے اعمال کو اچھا کر کے دکھایا, خوبصورت بنا کر کے دکھایا, اور کہا وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمْ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ, آج تو تمہارے اوپر کوئی غلبہ پانے والا ہے ہی نہیں اور میں تمہارا حمایتی ہوں. اصل میں یہ سراقہ ابن مالک کنانی ایک بزرگ تھا, اس کی شکل میں یہ آیا تھا اور کہا کہ اتنی تعداد میں رہتے ہوئے اور وہ بھی مسلح, مٹھی بھر مسلمانوں کو کچل دینے میں تمہیں کتنی دیر لگے گی, تمہیں یہ لوگ مغلوب نہیں کر سکتے, تم غالب باطل اگر یہ سولی پر چڑھا دیا لڑنے کے لیے وہ لوگ آمادہ میں پڑھے گئے. لیکن جیسے ہی دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں فلما ترأت الفئتان نقص علی عقبیہ, جیسے ہی دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں ایڑیوں کے بل گھوما اور بھاگنے لگا. کافروں نے کہا رے بابا کہاں جا رہے ہو, کہا کہ انی بری ام منکم, میں تم سے بیزار ہوں, میں تم سے بری ہوں, انی ارا ما لا ترون, میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے ہو, انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. فرشتوں کو اترتا ہوا دیکھا اس نے, چلا بھاگ. اب کہاں رکنے والا جا, برائیوں کو لوگوں کی نگاہوں میں خوبصورت بنا کر کے شیطان دکھاتا ہے, پھسلاتا ہے, ورغلاتا ہے, طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے, اور جب آدمی برائی کر لیتا ہے تو کہتا ہے میں تجھ سے بری ہوں, بھاگ جاتا ہے. کتنا بڑا فریبی ہے, کتنا بڑا دھوکے باز ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بار بار یہ کہا ہے کہ دیکھو
اس سے بچتے رہنا، یہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، یہ تمہیں سولی پر چڑھا دے گا اور پھر کہہ دے گا میں تم سے بری ہوں. وہی حال یہاں بھی ہوا، سولی پر چڑھا کے بھاگ گیا. تقریباً 70 مشرکین، وہ بھی بہادر قسم کے لوگ مارے گئے، اور اتنے ہی لوگ گرفتار ہوئے. اس موقع پر ایک صحابی کا واقعہ بیان کیا جاتا ہے، ان کا نام تھا عمیر بن حمام. ان کے بارے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی بجھایا کرتے تھے. وہ بولتے تھے، اچھا یہ بتاؤ وہ کون سا مسلمان ہے جس نے نہ کوئی ایک رکعت ایک وقت کی نماز پڑھی، نہ ایک روزہ رکھا، نہ حج کیا، نہ ایک پیسہ زکات دی اور جنت میں چلا گیا، بتاؤ وہ کون ہے؟ وہ حضرت عمیر بن حمام ہے. وہ مکہ سے آ رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ حق و باطل کی معرکہ آرائی ہو رہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آئے اور کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا کہ حق و باطل کی لڑائی ہے. کہا کہ حق کیا ہوتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے اسلام کی خوبیاں رکھی، انہوں نے اسلام قبول کر لیا. کہا کہ اے اللہ کے رسول، اگر میں اس جنگ میں مارا جاؤں تو مجھے کیا ملے گا؟ کہا کہ ایسی جنت جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہے. کہا کہ بخ بخ، یعنی اتنی شاندار جنت ہے؟ اے اللہ کے رسول میرے بارے میں دعا کیجئے کہ میں اسی جنگ میں شہید ہو جاؤں. دیکھیں ابھی ایمان لائے، نہ ایک وقت کی نماز پڑھی، نہ ایک روزہ رکھا، نہ ایک پیسہ زکات دیا، نہ حج کیا، اور میدان کارزار میں گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا. اس کے بعد جنگ کا طریقہ بتایا جا رہا ہے، جنگ کیسے کی جائے. فرمایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون واطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا ان اللہ مع الصابرین ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارہم بطرا ورياء الناس. فرمایا گیا کہ اے ایمان والو، جب تم جنگ میں اپنے فریق مخالف سے ملو تو تمہارا پہلا کام یہ ہے، ثابت رہو. دیکھو دو چیزوں کا ثابت رہنا ضروری ہے، ایک تو قدم ثابت ہوں، پیچھے نہ ہٹے آدمی. اچھا ثابت قدم کب رہے گا آدمی؟ جب اس کا دل ثابت رہے گا. تو یعنی ثبوت قدم کے لیے ثبوت قلب ضروری ہے. آدمی کمزور دل کا ہو اس کے پیر اکھڑ جائیں گے. وہی آدمی میدان میں پیر جما پاتا ہے جس کا دل ثابت ہو، جس کا دل مضبوط ہو. گویا کہ فثبتوا کے اندر ثبوت قدم بھی داخل ہے اور ثبوت قلب بھی. بلکہ آدمی ثابت قدم کب رہے گا؟ جب اس کا دل ثابت ہو. تو فثبتوا کے اندر ثبوت قدم اور ثبوت قلب دونوں آ گیا. دل بھی ثابت ہو، دل بھی جمع ہوا ہو اور پیر بھی جمے ہوئے ہو. پیر کب جمے گا؟ جب دل جمع ہوا ہو. اچھا دل کب جمے گا؟ وہ بتایا جا رہا ہے، فذکر اللہ کثیرا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دھیرے دھیرے میدان جنگ میں ذکر کرتے رہو. اللہ کے اس ذکر کی وجہ سے تمہارے دل کو قوت ملے گی. اب جب تمہارے دل کو قوت ملے گی تو دل جم جائے گا، اور دل جب جمے گا تو تمہارے پیر بھی جم جائیں گے. تو فثبتوا، ثابت قدم رہو، ثابت قلب رہو، اور اللہ کا ذکر کرتے رہو. اور چوتھی چیز، واطیعوا اللہ ورسولہ، میدان جنگ میں بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ میدان جنگ میں ڈسپلن کا ہونا ضروری ہے. ایک کمانڈر ان چیف ہو اور اس کمانڈر ان چیف کا ہر ہر حکم میدان جنگ میں ماننا ضروری ہو. اس لیے کہ بغیر ڈسپلن کے، بغیر کمانڈر کے کوئی لڑائی لڑی نہیں جا سکتی. چار شرطیں، ثبات قدم، ثبات قلب، کثرت سے اللہ کا ذکر، اور ڈسپلن، اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت. یہ چار چیزیں تو مثبت،
پازیٹو. اسی طریقے سے تین چیزیں منفی ہیں جو جنگ میں نہیں کرنا ہے. کیا فرمایا گیا؟ ولا تنازعوا, میدان جنگ میں اختلاف نہ کرنا. اس کا نقصان بتایا گیا, اس کی مضرتیں بیان کی گئیں. کہا کہ اگر میدان جنگ میں اختلاف کرو گے تو دو مضرتیں, دو نقصانات. ایک تو فتفشلوا وتذهب ريحكم, تم کمزور ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. کمزور ہو جانے کا مطلب ذاتی طور پر کمزور ہو جاؤ گے. یہ ذاتی طور پر کمزور ہو جانے کا کیا مطلب ہے؟ دیکھو جس طرح ایک روزے دار کو دوسرے روزے دار سے تقویت ملتی ہے کہ نہیں, ایک روزہ دار مسلمان بھائی سے دوسرے روزہ دار بھائی مسلمان کو قوت ملتی ہے. ابھی بازار میں جائیے, انواع اقسام کی چیزیں دکانوں میں موجود ہیں لیکن آپ نہیں کھائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ جان رہے ہیں کہ سارے مومن بھائی جو میرے دائیں ہیں, بائیں ہیں, آگے ہیں, پیچھے ہیں, سب روزے سے ہیں. تو مومن بھائیوں کی اس نیکی سے آپ کی نیکی کو فائدہ مل رہا ہے, یہ دیکھیں. نہیں تو سارے لوگ غیر رمضان میں دن میں کھانا کھائیں اور آپ ذرا روزہ رکھ کر کے بتائیے روزہ کتنا بھاری پڑے گا, آپ اندازہ کر سکتے ہیں. رمضان شریف میں روزہ بھاری کیوں نہیں پڑتا؟ اس لیے کہ سب ساتھ میں روزہ رکھتے ہیں اور ایک مومن بھائی کے روزے سے دوسرے مومن بھائی کے روزے کو تقویت ملتی ہے. ایسے ہی فوج میں ایک فوجی کو دوسرے فوجی سے تقویت ملتی ہے. اگر اختلاف کرے گا تو اختلاف کی وجہ سے یہ جو قوت ہوتی ہے یہ قوت ختم ہو جائے گی. یہ مطلب ہے ذاتی طور پر کمزور ہو جانا. جیسے آدمی اکیلے غیر رمضان میں روزہ رکھے تو اس کو تکلیف ہوگی. وتذهبری حکم, تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. تمہاری ہوا اکھڑ جانے کا کیا مطلب؟ فتفشلوا کا مطلب ذاتی طور پر تم کمزور ہو جاؤ گے, اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی یعنی دشمن کی نگاہ میں تم کمزور ہو جاؤ گے. یہ مطلب. ریح کا مطلب ہوا, لیکن ریح کا مطلب عربی میں ایک اور آتا ہے قوت کے معنی میں. عربی کا شاعر کہتا ہے اذا صبت ریاحک فاغتنمها فان لكل خافقة سکون. بولتا ہے کہ جب تجھے قوت حاصل ہو جائے, اذا صبت ریاحک, جب تیری ہوائیں چلیں. کیا مطلب؟ جب تجھے قوت حاصل ہو جائے, فقتنی مہا, تو اس قوت کو غنیمت سمجھ. فَإِنَّ لِكُلِّ خَافِقَةٍ سُكُونٌ, اس لیے کہ ہر متحرک چیز کو آخر میں ساکن ہونا ہی ہے. تو دیکھیں یہاں ریح کا مطلب قوت بتایا گیا ہے. اب اس کو اگر مثال کے طور پر سمجھنا ہو تو یوں سمجھ لیں کہ کوئی راستہ ہے جہاں سے بڑی تیز رفتاری کے ساتھ موٹریں گزرتی ہیں, کاریں گزرتی ہیں, بسیں گزرتی ہیں. اب آپ اس راستے کے کنارے کھڑے ہو جائیے. اب ایک کار بڑی تیزی سے آپ کے پاس سے گزرتی ہے, آپ جہاں کھڑے رہتے ہیں نا ہوا آپ کو ڈھکیل دیتی ہے, آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں جہاں کھڑے رہتے ہیں. بتائیے آپ پیچھے کیوں ہٹے؟ اس لیے کہ وہ جو ہوا لگی ہے نا, ہوا ایک قوت ہے, اس نے آپ کو ڈھکیل دیا. گویا کہ ایگزامپل کے طور پر بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ریح کا مطلب ہوا ہوتی ہے. اور ایک مطلب ریح کا قوت ہوتی ہے. اس لیے کہ اگر قوت نہ ہو تو آپ جہاں کھڑے ہوئے وہیں کھڑے رہیں گے, آپ پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہوا آپ کو پیچھے ڈھکیل دیتی ہے. اس کا مطلب ریح کا مطلب ہوا کا مطلب قوت. تو آپس میں اختلاف نہ کرو جنگ کے اندر, اس لیے کہ دو نقصانات تمہارے ہوں گے. ایک تو ذاتی طور پر تم کمزور ہو جاؤ گے, دوسرے دشمنوں کی نگاہوں میں تم کمزور دکھو گے. وَاصْبِرُوا, اور صبر کرو. یہ صبر کا معاملہ یہاں کیوں ذکر کیا گیا ہے؟ اس لیے کہ اختلاف کب ہوتا ہے؟ جب آدمی صبر نہیں کرتا. اختلاف رائے الگ چیز ہے, لیکن اپنی رائے کے اوپر مصر رہنا. مشورے میں چار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میری رائے یہ ہے, وہ کہتا میری رائے ہے, وہ کہتا میری رائے ہے, جو اچھی رائے اسے لے لو. اب ایک آدمی کہے نہیں میری ہی رائے اچھی ہے, اپنی رائے کے منوانے پر مصر ہو جائے, یہی اختلاف پیدا ہوتا ہے. اگر سارے لوگ صبر کر لیں اور ایک آدمی جو اچھا مشورہ دے رہا ہے اس کے اوپر متفق ہو جائیں, اختلاف ہی ختم ہو جائے گا. تو صبر بہت اچھی چیز ہے, یہ اختلاف کے ختم کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. تو ولا تنازعوا, اختلاف مت کرو. اچھا, ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارہم بطرا, جب لڑائی کے لیے نکلو
تو تمہارے اندر تکبر نہیں ہونا چاہیے، تکبر نہ ہو، اتراہٹ نہ ہو، یعنی اپنی طاقت کے اوپر، اپنے اسلحے کے اوپر غرور نہ ہو، بلکہ اللہ کی مدد کے اوپر آپ کو بھروسہ ہو، اللہ کی مدد کے اوپر آپ کو اعتماد ہو، آپ کے دل میں اتراہٹ اور تکبر نہ ہو. وریا الناس، اور یہ لڑائی خالص اللہ کے لیے ہو، نفس کے سکون کے لیے نہیں. جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ ایک کافر کو آپ نے پٹک دیا اور اسے ختم کرنے جا رہے تھے کہ اس نے آپ کے منہ پر تھوک دیا، آپ فوراً اس کے اوپر سے اتر گئے. لوگوں نے کہا بڑا اچھا موقع تھا، اس کو قتل کر دینا چاہیے تھا. کہا کہ نہیں، اس مقام پر میرا نفس بھی شامل ہو گیا تھا، اگر میں اس کو قتل کر دیتا تو ایسا ہوتا تھا کہ شاید میرے منہ پر اس نے تھوکا اور اس وجہ سے میں نے اپنے نفس کو سکون دینے کے لیے اس کو قتل کیا، میں تو خالص اللہ کے لیے لڑ رہا ہوں. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ماؤں نے ایسا بیٹا جنم نہیں دیا ہے، 100 سے زیادہ جنگیں لڑی ہیں، جسم کا کوئی بھی مقام ایسا نہیں تھا جہاں پر نیزے اور تلواروں کا گھاؤ نہ ہو اور مندمل نہ ہو گیا ہو، اپنی موت مرے کوئی مار نہیں سکا، 101 جنگ لڑے کبھی ہارے نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو ایک جنگ میں معزول کر دیا کہ لوگوں کا یہ عقیدہ نہ بن جائے کہ خالد ابن ولید جس جنگ میں ہوتے ہیں اس لشکر کو کبھی شکست نہیں ہوتی، کہیں یہ عقیدہ نہ بن جائے، معزول کر دیا. تو ایک شخص نے کہا کہ امیر المومنین نے لگتا ہے صحیح نہیں کیا ہے، آپ کو معزول کر دیا. کہا کہ خبردار، میں عمر کے لیے نہیں، میں رب عمر کے لیے لڑ رہا ہوں، چاہے کمانڈر ان چیف ہو کر کے لڑوں، چاہے ایک عام سپاہی کے حیثیت سے لڑوں. اللہ اکبر، دیکھو عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے، لیکن کیا مجال کہ دل میں کسی قسم کی عداوت، دل میں کسی قسم کا کینہ، دل میں کسی قسم کا بغض موجود ہو کہ امیر المومنین نے مجھے میرے عہدے سے ہٹا دیا ہے. عہدے کی خواہش تو کسی کو تھی ہی نہیں. تو یہ جنگ کے طریقے بتائے گئے، 3 مثبت اور 3 منفی. میدان بدر میں مسلمانوں کو کامیابی ہوئی، شیطان نے فرشتوں کو اترتے ہوئے دیکھا تو بھاگ گیا. اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ شیطان کبھی انسان کو گمراہ کرتا ہے دل میں وسوسے ڈال کر کے، شیطان کبھی انسان کو گمراہ کرتا ہے بری چیزوں کو اچھا بنا کر کے، اور شیطان کبھی گمراہ کرتا ہے انسان کی شکل میں آ کر کے. یہاں دیکھو انسانی شکل میں آیا اور لوگوں کو سولی پر چڑھا دیا اور بھاگ گیا. اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ جب تک کوئی قوم اپنی حالت خود بدلنے کا ارادہ نہیں کرتی تب تک اللہ اس کی حالت نہیں بدلتا. اللہ تبارک تعالیٰ جب کسی قوم کو کسی نعمت سے نوازتا ہے، جب تک وہ قوم اس نعمت کی قدر کرتی رہتی ہے تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ وہ نعمت اس سے چھینتا نہیں، لیکن جب اس نعمت کی ناقدری کرنے لگتی ہے وہ قوم تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت کو اس سے چھین لیتا ہے. اور جب تک کوئی قوم اپنے آپ کو بدلنے کا ارادہ نہ کرے تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نہیں بدلتا ہے. آدمی خود ارادہ کرے بدلنے کا تب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یا اس کی حالت کو بدلتا ہے. اس کے بعد سورہ برات شروع ہوتی ہے، سورہ توبہ. سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے. بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ قرآن کے ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ ہے، اس سورت کے شروع میں بسم اللہ کیوں نہیں ہے؟ اس کا بہترین جواب یہ ہے کہ اس سے پہلے سورہ انفال گزری ہے، اس کے بعد سورہ توبہ ہے. سورہ انفال اور سورہ توبہ کے مضامین یکساں ہیں، ایک جیسے ہیں، لہذا مضامین کی یکسانیت کی وجہ سے بیچ میں بسم اللہ نہیں لکھا گیا. دوسرا جواب یہ ہے کہ جب یہ سورہ اتری تو اس کے شروع میں بسم اللہ نہیں تھا. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ قرآن جیسے اترا ہے جو کا توں دنیا میں موجود ہے، ہمارے سامنے موجود ہے. جس سورت کے شروع میں بسم اللہ لکھا ہوا تھا وہاں لکھا ہوا ہے، جس سورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھا ہوا ہے وہ نہیں لکھا ہوا ہے، یہ وہی ہے سورہ توبہ. ایک جواب تو یہ ہے کہ اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ قرآن جیسا اترا تھا ویسا ہی ہے.
اس کے شروع میں بسم اللہ اترتے وقت نہیں تھا لکھا ہوا، لہذا ویسے کا ویسا قرآن میں ہے. اور تیسرا جواب یہ ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس کی توجیہ کی ہے، فرماتے کہ بسم اللہ امان ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو صفتیں ہیں، رحمان اور رحیم. رحمان اور رحیم میں رحم، رحم سے آدمی کو امان ہوتا ہے، گویا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں امان ہے، اور سورہ توبہ میں امان کو ختم کر دیا گیا ہے. کیوں؟ سورہ توبہ کے نزول کا پس منظر کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر سن 6 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کرام کو لے کر کے عمرہ کے لیے نکلے، مقام حدیبیہ میں ان کو روک لیا گیا، کفار آئے اور کہا کہ آپ کو ہم آگے نہیں جانے دیں گے، اور پھر صلح ہوئی. صلح کی ایک دفعہ یہ تھی کہ 10 سال تک جنگ بندی رہے گی، یعنی مسلمان کافروں سے ملیں گے، کافر مسلمان سے ملیں گے، لڑائی نہیں ہوگی، 10 سال تک جنگ بندی رہے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کو فتح مبین سے تعبیر فرمایا کہ 10 سال جنگ بندی کا جب معاہدہ ہو گیا تو اسلام کو آگے بڑھنے کا، اسلام کو ترقی کرنے کا بڑا اچھا موقع ملا. اتنی کثرت سے لوگ ایمان لائے کہ اس سے پہلے اتنی کثرت سے لوگ ایمان نہیں لائے تھے، اس لیے کہ جب کافر اور مسلمان آپس میں ملتے تھے تو اس ملنے کی وجہ سے، تبادلے خیالات کی وجہ سے لوگوں کو اسلام کے محاسن معلوم ہوتے تھے اور فوراً اسلام قبول کر لیتے تھے. اس وجہ سے اللہ نے صلح حدیبیہ کو فتح مبین سے تعبیر فرمایا. اچھا، جب یہ صلح ہوئی تو دو قبیلے تھے، قبیلے بنو بکر اور قبیلے خزاں. قبیلے بنو بکر جو ہے یہ حلیف ہو گیا قریش کا، اور قبیلے بنو خزاں یہ حلیف ہو گیا مسلمانوں کا. ابھی 2 سال ہی نہیں گزرے تھے، معاہدہ کیا تھا 10 سال جنگ بندی رہے گی، 2 سال نہیں گزرے تھے کہ بنو بکر نے بنو خزاں کے اوپر حملہ کر دیا، اور عین حرم میں جہاں کسی آدمی کا خون بہانا حرام ہے، دشمن سے انتقام لینا حرام ہے، حرم کو بھی انہوں نے حلال کر دیا اور عین حرم کے اندر قبیل خزاں والوں کو قتل کیا. 40 آدمی بمشکل بچ کر نکلے، یہ حلیف تھے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، 40 آدمی بیچارے بڑی بری حالت میں آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو آپ کے حلیف ہیں، دیکھو معاہدہ یہ ہوا تھا کہ 10 سال جنگ بندی رہے گی، بنو بکر نے اس معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، انہوں نے ہمارے اوپر حملہ کیا، قریش کو روکنا چاہیے تھا، لیکن قریش نے روکنے کے بجائے باقاعدہ اسلحے سپلائی کیے ہیں، ان کی مدد کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً 10,000 صحابہ کرام کو لے کر کے مکہ کے اوپر حملہ فرما دیا، اور اگلے ہی سال حج کے موقع پر حضرت صدیق کو اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سورہ برات نازل ہوئی، دے کر کے بھیجا اور کہا کہ سنا دو. سنایا گیا، اس میں ایک قانون یہ بھی تھا، قانون کیا، ایک جملہ یہ تھا، فقتلوہم حیث ثقفتموہم، کافروں کو جہاں پاؤ قتل کر ڈالو. سورۃ توبہ کی اس آیت سے غیر مسلموں کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ دیکھو قرآن تو ذات پات کی بات کرتا ہے، قرآن فتنوں کو ہوا دیتا ہے، دیکھو سورۃ توبہ میں لکھا ہوا ہے جہاں کافروں کو پاؤ قتل کرو، اور خاص طور سے ہمارے اس دیش کے انڈیا کے غیر مسلموں کو یہ غلط فہمی اب بھی ہے. حالانکہ فقتلوہم حیث ثقفتموہم اس جملے کا پس منظر، اس حکم کا پس منظر ہی دوسرا ہے. پس منظر کیا ہے؟ کہ جب قریش نے معاہدہ توڑ دیا تو اس معاہدے کی خلاف ورزی کی وجہ سے ان کو سزا دینے کے لیے یہ حکم آیا، فقتلوا حیث ثقفتموہم. اس کا یہ مطلب نہیں کہ کافر جہاں بھی ہوں امن و امان کے ساتھ رہ رہے ہوں تب بھی ان کو قتل کر دو، یہ حکم جو ہے
تمام کافروں کے لیے نہیں ہے، یہ تو ان خاص کافروں کے لیے تھا جنہوں نے یہ معاہدہ توڑ دیا تھا، اور معاہدہ توڑ کر کے انہوں نے بنو خزاع کو قتل کیا تھا، تو ان کافروں کے لیے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیا میں جہاں بھی کافر ہوں ان کو مارو. اس حکم کا ایک پس منظر ہے، یہ خاص عرب کے ان کافروں کے لیے تھا جنہوں نے معاہدے کو توڑا تھا، غداری کی تھی، اور غداری کی سزا قتل، غداری کی سزا موت. یہ حکم ان لوگوں کے لیے تھا. لہذا اس آیت سے یہ استدلال کرنا کہ قرآن فتنوں کو ہوا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ غیر مسلم جہاں پائے جائیں قتل کر دو، در حقیقت یہ استدلال صحیح نہیں ہے، یہ قرآن کے ساتھ ظلم ہے. اے ایمان والو، بے شک یہودیوں کے علماء اور یہودیوں کے بابا لوگ، درویش لوگ، یہ لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں، یعنی غلط فتویٰ دے کر کے، تعویذ لکھ کر کے، گنڈے لکھ کر کے. آج یہودیوں کے نقش قدم پر مسلمان علماء، مسلمان بابا چل رہے ہیں. انہوں نے نظر و نیاز کا شوشہ نکالا ہوا ہے، انہوں نے تعویذ گنڈے ایجاد کر رکھے ہیں تاکہ ان کے حلوے مانڈے چلتے رہیں، انہوں نے بزرگوں کی منت کے نام کا کھڑاک پھیلایا ہوا ہے تاکہ ان کے پیٹ کا جہنم بھرتا رہے. ان تعویذ گنڈوں کے پیچھے، اس نظر و نیاز کے پیچھے اور درگاہوں کی مجاوری اور آستانوں کی مجاوری کے پیچھے صرف ایک ذہنیت کار فرما ہے، وہ ہے پیٹ کی ذہنیت. اس تمام کھڑاک کے پیچھے صرف اور صرف مسئلہ معاش کا ہے، نہ کہ معاد کا ہے. آگے یہ فرمایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا. اے ایمان والو، بے شک شرک کرنے والے نجس ہیں، اب اس کے بعد ان کو بیت الحرام میں نہ داخل ہونے دینا. یہ بھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ دیکھو مسلمان ذات پات کی باتیں کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بیت الحرام میں مشرک نہیں جا سکتا، اور یہ بھی کہتا ہے کہ مشرک نجس ہوتے ہیں. نہیں، ایسی بات نہیں کہی گئی، نجس نہیں کہا ہے، نجس کہا ہے. نجس کہتے ہیں ظاہر میں کپڑے کے اوپر، بدن کے اوپر گندگی لگی ہوئی ہو، بدبو آتی ہو آدمی کے بدن سے، کہیں گے نجس ہے، یہ ناپاک ہو ظاہری طور پر، لیکن نجس کہا گیا یہاں. یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس، نجس نہیں، نجس نہیں، نجس کہا گیا ہے. یعنی اے ایمان والو، چونکہ مشرک نجس ہیں لہذا ان کو بیت الحرام میں مت آنے دو. سوال یہ ہے، بیت الحرام میں غیر مسلموں کے دخول کی ممانعت کیوں ہے؟ اسی آیت کریمہ میں اس کا جواب ہے، وہ بیت الحرام میں داخل نہیں ہو سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ نجس ہیں. نجس کا مطلب جیسے آدمی کے اوپر ظاہری گندگی لگی ہوئی ہو تو کہتے ہیں یہ نجس ہے، اور ایک ہوتی باطنی گندگی، دل میں وہ گندگی لگی ہوئی ہو، ظاہری لباس کے اوپر گندگی لگی ہو تو کہیں گے نجس ہے، اور دل کے اوپر گندگی، دل کے کپڑے کے اوپر اگر گندگی لگی ہوئی ہو تو کہیں گے نجس ہے. اور دل کے اوپر لگی گندگی کیا ہے؟ شرک. شرک، اس گندگی کے پائے جانے کی وجہ سے ویزا نہیں مل سکتا حرم میں داخل ہونے کا. ہاں، غیر مسلم جا سکتا ہے حرم میں، ویزا لے لے. قرآن حکیم کہتا ہے کائے کا ویزا لینا؟ بولے توحید کا ویزا لے لینا، وہ گندگی نکال دے چلا جائے، کون روکتا ہے اس کو؟ ویزا لے لے، اس لیے کہ ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے ویزا کی ضرورت ہوتی ہے. اور قرآن حکیم نے بتایا یہ نجس
جو ہم نے تمہیں کہا ہے اس نجاست قلبیہ کو اپنے قلب سے نکال دو، توحید لے آؤ. توحید در حقیقت بیت الحرام میں داخل ہونے کا ویزا ہے، وہاں جا سکتے، وہ ویزا لے لو، چلے جاؤ، کون منع کرتا ہے، مت جاؤ. اس کے علاوہ دنیا کی تمام مسجدوں میں غیر مسلم آ سکتے ہیں، یہاں اس مسجد کے اندر ہمارے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں. بیت الحرام کے علاوہ کسی بھی مسجد کے اندر وہ آ کر کے بیٹھ سکتے ہیں، درس سن سکتے ہیں، ان کے آنے کی ممانعت نہیں ہے. صرف بیت الحرام کی خصوصیت ہے کہ وہاں جانے کے لیے ایک ویزا کی ضرورت ہے، اور وہ ویزا کیا ہے؟ توحید. وہ ویزا لے لو اور چلے جاؤ. کیوں وہ ویزا لینا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ اس گھر کو کس نے بنایا تھا؟ ابراہیم خلیل اللہ نے. کس بنیاد پر یہ گھر بنا تھا؟ توحید کی بنیاد پر بنا تھا، اور ایک موحد نے بنایا تھا. لہذا جس بنیاد پر یہ گھر بنایا، توحید کی بنیاد پر، اور جس نے یہ بنایا تھا وہ سب سے بڑا موحد. لہذا توحید کا ویزا لے لو، کون منع کرتا ہے، مت جاؤ. وہ جو سوال پیدا ہوا، اس سوال کا جواب اسی آیت کریمہ میں موجود ہے. اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا کہ الذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، جن کے پاس سونا ہے چاندی ہے، یہ لوگ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، تو ان کے لیے ایک وعید سنائی گئی کہ یوم یحما علیہ فی نار جہنم فتکوا بی جباہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم انفسکم. فرمایا گیا کہ اسی سونے اور چاندی کو قیامت کے دن پگھلا کر کے ان کی پیشانیاں داغ دی جائیں گی، ان کے پہلو داغ دیے جائیں گے، ان کی پیٹھیں داغ دی جائیں گی. اچھا، یہ پیشانیاں داغنا، یہ پہلو داغنا، یہ پیٹھ داغنا، انہی تینوں چیزوں کا تذکرہ کیوں کیا گیا؟ عام طور پر جب فقیر آتا ہے یا کوئی چندہ لینے والا آتا ہے تو مالدار اس کو دیکھتا ہے تو سب سے پہلے اس کی پیشانی پر بل پڑتے ہیں. آ گیا لینے والا چندہ، لے کر آیا گلے کا پھندا، یہ عجیب و غریب ہے دھندا، دیکھ کر کے اس کی پیشانی کے اوپر بل پڑ جاتے ہیں. تو چونکہ پیشانی پر پہلے بل پڑا، قرآن حکیم کہتا ہے پہلے اسی پیشانی کو داغا جائے گا. پیشانی پر بل پڑا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی وجہ سے، اب تیری پیشانی کو داغ دیتے ہیں. اچھا، اب مالدار نے دیکھا کہ شاید چندے والے نے دیکھا نہیں ہے، غریب آدمی نے دیکھا نہیں ہے، پہلے یوں پہلو موڑتا ہے، یوں پہلو موڑا دوسرے نمبر پہ. اللہ فرماتا ہے یہ پہلو موڑا تو نے نا بھاگنے کے لیے کہ چندے والے دیکھنے لے، غریب آدمی دیکھنے لے، اب تیرے پہلو کو داغ دیا جائے گا. اب اس کے بعد دیکھا کہ پہلو موڑنے کے بعد بھی چندے والے نے دیکھ لیا ہے، پیچھے پیچھے آ رہا ہے، اب پیٹ اس کی طرف ایک گھما لی اور چلا بھاگ. اللہ فرماتا ہے تیسرے نمبر پہ تو نے پیٹ گھمائی نا، اب تیری پیٹ کو داغ دیا جائے گا. اور عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ قبر میں، بعض جگہ میں نے پڑھا کہ کچھ قبریں کھل گئیں تو دیکھا گیا کہ ان کے ہاتھوں پر، ان کی پیشانیوں کے اوپر اور ان کے پہلوؤں کے اوپر سکے چپکے ہوئے ہیں، اور آدمی نے نکالنے کی کوشش کی تو ہاتھ جلنے لگا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عالم بالا کے کچھ مناظر دنیا میں دکھا دیا کرتا ہے. عام طور پر ایسا نہیں ہوتا، لیکن کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالی ایسے مناظر دکھا دیا کرتا ہے. اس کے بعد زکات کے مصارف بیان کیے جا رہے ہیں کہ وہ مصارف آٹھ ہیں. انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. یہ آٹھ مصارف ہیں. زکات کیسے نکالیں گے؟ آپ 85 گرام سونا ہو آپ کے پاس، 7.5 تولہ سونا، تو اس میں 2.5% کے حساب سے ہر سال نکال دیں، سال گزرنے کے بعد. رمضان میں نکالے تو بہت بہتر ہے. چاندی 595 گرام ہو، یعنی 52.5 تولہ، 595 گرام، 2.5% کے حساب سے نکال دے. غلہ پیدا ہوا ہے 5 وسق، 5 وسق
750 kilograms, 750 kilograms यानी 7.5 quintal, एक क्विंटल 100 किलो का होता है ना, तो 7.5 quintal ये 5 वसक के बराबर होता है। अगर बारानी पानी से खेत सींचा गया है तो उश्र निकाले, और अगर ट्यूबवेल वगैरह से सींचा गया है तो 40वां निकाल दे। जकात कहां दे, मसरफ क्या है वो बताया गया, ये 8 है। फुकारा, फकीर कहते हैं जिसके पास कुछ ना हो, अल फकीर अर रजुल लजी ला माल लहू, जिसके पास माल ही ना हो उसको कहते हैं फकीर। अच्छा, मिस्कीन किसे कहते हैं? मिस्कीन कहते हैं कि रोजगार तो हो लेकिन इतना न कमा पाता हो कि अच्छी तरीके से उसकी जिंदगी चल सके, गुजर बसर हो सके। कमाता तो है, मेहनत तो करता है, लेकिन सुबह को खाने को मिलता है तो शाम को नहीं, शाम को मिलता है तो सुबह को नहीं, ऐसा आदमी मिस्कीन है, वो भी जकात का मुस्तहिक है। वलामिलीन अलैहा, जकात के ऊपर जो काम करने वाले होते हैं, जकात वसूलने वाले, उनको भी जकात के मद से दिया जाएगा। वल मुअल्लफति कुलूबुहुम, नया नया मुसलमान हुआ है अभी, गैर मुस्लिम जो अभी नौ मुस्लिम बना है, उसको भी जकात के माल से दो ताकि वो कारोबार उसका तबाह हो गया तो नए सिरे से अपने कदम जमा सके, ताकि तालीफ कल्ब हो। मुअल्लफति कुलूबुहुम व फिर रकाब, पहले कोई कैदी होता था तो उसको जकात के माल से छुड़ाते थे, अब तो कैदियों का कोई तसव्वुर नहीं रहा। अब अगर कोई बिला वजह जेल के अंदर हो, बिला वजह पकड़ लिया गया हो, तो जकात के माल से उसको छुड़ाने की कोशिश की जाए। तमाम मुसलमान जकात जमा करो, उसको छुड़ाने की कोशिश करें। जकात का निजाम पूरा दरहम बरहम हो गया है, इसी वजह से मुसलमान हर महाज पर कमजोर हो गए हैं। जकात के निजाम को मुस्तहकम करना जरूरी है। वल गारमीन, कोई कर्जदार है, देखो कर्जदार होने की वजह से औरतें अपनी आबरू में बेच डालती हैं, यह निजाम जकात के कमजोर हो जाने की वजह से। अब कोई उनके वक्त के ऊपर 10,000 रुपया 20,000 रुपया दे दे, उनकी इस्मत से, उनकी आबरू से खेल सकता है। यह पूरा का पूरा गुनाह सिर्फ उसी को नहीं मिलेगा, बल्कि यह गुनाह डिवाइड हो जाएगा तमाम मुसलमानों के ऊपर, सारे मुसलमान गुनहगार होंगे। वल गारमीन, कर्जदार। और उसके बाद वफी सबीलिल्लाह वबनी सबील, अल्लाह के रास्ते में मदरसा है और दीगर मसारिफ हैं, कोई अच्छी किताब है छपवा दे ताकि लोग अपने अकीदे दुरुस्त कर लें, अपने आमाल दुरुस्त कर लें, वफी सबीलिल्लाह के जिम्मे में आ गया। वह अपनी सबील, कोई मुसाफिर आया, मुसाफिर को भी जकात के माल से दिया जाना जरूरी है, वो भी जकात का मुस्तहिक है। ये 8 मद्दात बताए गए, इसके अलावा किसी और मसरफ के अंदर जकात सर्फ नहीं की जा सकती। इसके बाद एक बात फरमाई जा रही है, कुल इनका ना अबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व आशीरतुकुम। अल्लाह तबारक व ताला ने यहां इंसान जिन चीजों से सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है उनका जिक्र फरमाया गया। अपने बेटों से बहुत मोहब्बत करता है, बीवियों से बहुत मोहब्बत करता है, अपने खानदान वालों से बहुत मोहब्बत करता है, माँ बाप से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है, और वामुआल निक तरफ तुम हुआ, जिन मालों को उसने बैंक बैलेंस कर रखा है उनसे बड़ी मोहब्बत करता है। वो मसा के उतर दो ना, वो मकानात जिनको देख देख करके वो खुश होता है उससे बड़ी मोहब्बत करता है। ये वो खास खास चीजें हैं, एक साथ अल्लाह ने जिक्र फरमा दिया है कि इन चीजों से इंसान बेहद मोहब्बत करता है, इनको बेहद चाहता है। अगर ये तमाम चीजें अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत पर गालिब हो जाए तो इंतजार करो कि अल्लाह तबारक तआला का अदाब आ जाए। यानी अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल की मोहब्बत गालिब होनी चाहिए, दुनिया की तमाम चीजों की मोहब्बत मगलूब होनी चाहिए। जैसे दो मुतालबे हमारे सामने आ जाएं, एक मुतालबा अल्लाह और उसके रसूल का और एक मुतालबा है दुनिया वालों का,